لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على الرسول النبي الأمي سيدنا ومولانا بالقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال السجاد عليه السلام: بسم الله الرحمن الرحيم، لا يوم كيوم الحسين. صلوات برد محمد وآله. کلام کی ابتدا میں آپ حضرات سے گزارش ہے، سورہ حمد اور سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحوم محمد حسین ابن جعفر حسین اور نادر حسین ابن جعفر حسین کے ارواح کے ساتھ. صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد. قول امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کے ذیل میں روز اربعین کی یہ مجلس، جس میں کچھ باتیں جو کل رات صرف اشارتاً کی تھیں اسے عرض کرنا ہے. امام سجاد جب بھی کسی کو مصیبت زدہ دیکھتے تھے، جب بھی کوئی آ کے اپنی تکلیف بتاتا تھا، تو مولا اس سے یہی کہتے تھے کہ تم چاہے جتنا مصیبت میں کیوں نہ رہے ہو، تمہارے گھر میں چاہے جتنی تکلیف کیوں نہ ہو، لا یوم کیوم الحسین، جو دن میرے بابا نے دیکھا ہے ویسا دن کسی نے نہیں دیکھا، جو پریشانی میرے بابا نے برداشت کی ہے ویسی پریشانی کسی نے برداشت نہیں کی. کیوں؟ اس دلف علیہ ثلاثون الف رجل یزعمون انہم من ہذہ الامہ، 30,000 ایسے لوگ جو یہ گمان کر رہے تھے کہ وہ مسلمان ہیں، انہوں نے حسین کے اوپر ہجوم کیا تھا. کل یتقرب الی اللہ تعالی بدمہ، سب حسین کو شہید اس لیے کرنا چاہتے تھے تاکہ اللہ سے قربت حاصل کی جائے، اور یہی بنی امیہ کی سازش رہی، اور بنی امیہ نے یہی مشہور کیا بھی کہ روز عاشور کو ایک مبارک دن انہوں نے قرار دیا، اور اپنی امت تک یہ پیغام بھی پہنچایا کہ جتنی برکتیں ہیں سب عاشور کے دن کی ہیں. اور پھر روایتیں جعل کی گئیں، روایتیں گڑھی گئیں کہ جناب آدم کی توبہ قبول ہوئی، جناب نوح کو نجات ملی، جناب موسیٰ دریا سے گزر گئے، جناب ابراہیم آگ میں چلے گئے. یہ تمام چیزیں کب ہوئیں؟ روز عاشور. یہ ایک روایت ہے جو گڑھی گئی ہے باقاعدہ بنی امیہ کی طرف سے. کیوں؟ اس لیے کہ عاشور کے دن کو مبارک بنایا جائے. ہم لوگ زیارت عاشورہ میں پڑھتے ہیں: اللہم ان ھذا یوم تبرکت به بنو امیہ. اے پروردگار، یہ وہ دن ہے عاشور کا دن جس دن بنی امیہ نے
روز بابرکت بنایا ہے اس کو. انہوں نے مشہور یہ کیا کہ یہ برکت کا دن ہے. انہوں نے مشہور یہ کیا کہ یہ دن ایسا ہے جس سے تبرک لیا جائے، جس سے برکت کسب کی جائے. اور پھر اس کے نتیجے میں انہوں نے اپنے گھر والوں کو نئے نئے لباس پہنائے، اپنے چاہنے والوں سے ایسے ایسا فیل کروایا جیسے کوئی عید کا دن ہے. اور آپ دیکھتے ہی ہیں کہ محسوس یہ ہوتا ہے کہ جیسے کوئی عید کا دن ہے، لباس بدل گئے، خوشی کا سا سما ہے، ایسا معلوم ہوتا ہے کوئی عید کا دن نظر آ رہا ہے. لیکن میں کہوں گا اے بنی امیہ آج آ کے دیکھ لو، لباس تم نے پہنایا ہے لیکن عزاداری ہم نے کروا دی. تم نے کپڑے تو پہنائے لیکن کپڑے پہننے کے باوجود آج وہ امت بھی نہیں کہہ سکتی ہم قتل حسین پہ خوش ہیں، ہم قتل حسین پہ عید منا رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ یہ خون حسین کا کمال ہے. کسی نے یہ ذمہ داری لی تھی کہ ہم مقصد کربلا کو بچائیں گے، ہم مقصد کربلا کو پہنچائیں گے. اگر حسین کربلا میں آئے ہوتے اور محافظ کا اہتمام نہ کیا ہوتا تو کربلا کربلا میں ختم ہو گئی ہوتی. لیکن حسین نے جناب حسین کو لیا، امام سجاد کو لیا تو صحیح. اب قیامت تک یہ کربلا مٹنے والی نہیں ہے، کربلا بھی رہے گا، پیغام کربلا بھی رہے گا. ہم پیغام کربلا کو پہنچائیں گے. تم کچھ بھی کر لو لیکن ہم لے کے جا رہے ہیں محافظین کربلا. اور اسی لیے فارسی میں ایک شعر کہا جاتا ہے مصرع کہ کربلا در کربلا میمات اگر زینب نہ بود. اگر زینب نہ ہوتی تو کربلا کربلا میں ختم ہو گئی ہوتی. اگر سید سجاد کی کاوشیں نہ ہوتی کربلا کربلا میں مٹ گئی ہوتی. لیکن وہ محنتیں کی ہیں. ایک صلوات پڑھ دیں محمد والی. محنتیں کی ہیں امام سجاد نے جو آج کربلا ہم تک پہنچی ہے. آج جو یہ شمع سے شمع جلتی ہوئی، آج یہ پروانے جو نظر آ رہے ہیں نا، اس کی وجہ امام سجاد کی کاوش ہیں. کل میں نے گفتگو کی ابتدا کی تھی، آگے نہیں بڑھ سکا. میں نے کہا تھا نا ہم یہ سوچتے ہیں امام سجاد نے 34 سال کیا کیا، صرف روئے. ہم یہی سوچتے ہیں مولا صرف روئے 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 اور بس. امام سجاد 34 سال صرف روئے نہیں ہیں، اس لیے کہ گریا کر کے مظلومیت تو بچائی جا سکتی ہے لیکن سارے پیغامات نہیں پہنچائے جا سکتے. گریا کر کے مظلومیت تو بچائی جا سکتی ہے، سارے پیغام نہیں پہنچائے جا سکتے. مولا نے کہا اگر ہم قیام نہیں کر سکتے تو ہم طریقہ بدل دیں گے. تم ہماری روشوں کی طرف نہ دیکھنا، تم ہمارے نتیجے کی طرف دیکھنا. جو تم سمجھ رہے ہو کہ ہم نے کربلا میں سارے افراد کو شہید کر دیا، ہم نے سارے افراد کو شہید کر دیا، اب یہ کربلا کربلا میں ختم ہو گئی ہے، ہم تمہیں بتائیں گے کربلا کربلا میں ختم نہیں ہو رہی ہے، یہ کربلا 1400 سال کے بعد بھی رہے گی. کیسے؟ مولا بتا رہے ہیں ہم طریقے بدل دیں گے. یہیں 12 بنکی کی مجلس میں نے کہا تھا کہ ائمہ کی 250 سالہ زندگانی، رہبر کی کتاب ہے رہبر موسم کی، 250 سالہ انسان، اس کتاب کو پڑھیں. یعنی جو زمانہ ائمہ نے گزارا ہے، حضور کا زمانہ، سامنے کا زمانہ، غیبت سے ہٹ کے زمانہ، 250 سال ائمہ کی زندگانی، یہ کل آئیڈیل ہے ہمارے لیے. ائمہ نے بتایا ہے دور بدلیں گے، زمانہ بدلے گا، کبھی متوکل جیسا آئے گا، کبھی منتصر جیسا آئے گا، کبھی ہادی جیسا آئے گا، کبھی ہارون جیسا آئے گا، کبھی مامون جیسا آئے گا، کبھی مروان آئیں گے، کبھی اولاد مروان آئے گی، کبھی حاکم شام آئے گا. جیسے جیسے حاکم آئے ویسے ویسے تم روش بدلنا، ویسے ویسے تم طریقہ بدلنا. ظالم کے مقابلے میں طریقہ بدلتے رہو گے اسلام محفوظ ہوتا رہے گا، کبھی طریقہ ایک جیسا نہ رہے گا. میں نے وہاں مثال دی تھی کہ کبھی کبھی دیکھنے میں لگتا ہے کہ آدمی کام الگ کر رہا ہے، نتیجہ ایک ہوتا ہے.
لوگ کیا کہتے ہیں امام حسن نے صلح کر لی، امام حسین نے قیام کیا، اور مورخین اسلام نے کہا بھی کہ چونکہ امام حسن تھوڑا سا وہ ہم مصلحت پسند تھے، اب انہوں نے جو لفظ استعمال کیے میں نہیں کہہ سکتا، مصلحت پسند تھے اس لیے وہ صلح کر لیتے، اور امام حسین تھوڑا جوشیلے تھے نعوذ باللہ، اس لیے انہوں نے قیام کیا۔ یہ دنیا سمجھ رہی ہے، مسئلہ یہ ہے کہ حسن کے صلح اور حسین کے قیام کو نہ دیکھو بلکہ نتیجہ دیکھو، نتیجہ کیا ہوا ہے بھائی۔ ہم لوگ، میں نے وہاں پہ مثال بھی دی تھی، جب یہ امامہ بنانا ہوتا ہے جیسے ابھی ہے، مجلس کے بعد سفید ہو جاتا ہے پسینے میں، اب اس کو دھلنا ہے، جلدی بنانا بھی ہے، ہم دھلیں گے جلدی کیسے سکھائیں گے؟ کہا مولانا صاحب یہ پٹی ہے 7-8 میٹر کی، لوگ پہنتے 6 میٹر سے لے کے 12 میٹر حسب توفیق، جتنا بڑا ان کو پہننا ہو۔ ایک طرف ہم ادھر کھڑے ہو گئے، ایک صاحب ادھر کھڑے ہو گئے، ہم نے کہا جلدی سکھانا، کیا کریں گے؟ میں نے داہنے گھمانا شروع کیا، ادھر جو کھڑے تھے انہوں نے کیا کیا، بائیں گھمانا شروع کیا۔ 20-1 صاحب آئے، ارے مولانا صاحب آپ لوگوں میں بھی اتنا اتفاق نہیں ہوتا، ایک داہنے جا رہا ہے ایک بائیں جا رہا ہے، بھائی ایک ادھر گھما رہا ہے ایک ادھر گھما رہا ہے۔ میں نے کہا بھائی صاحب یہ نہ دیکھو کون کدھر گھما رہا ہے، بلکہ دیکھو جب یہ الٹا الٹا گھمایا جائے گا تبھی اس کا پانی نچوڑ دیا جائے گا۔ تم دیکھ رہے ہو حسن نے صلح کی، حسین نے قیام کیا، یہ الگ الگ نہ دیکھو، دیکھو گھمانے کے نتیجے میں بنی امیہ کا پانی نچوڑا گیا کہ نہیں۔ کبھی کبھی لگتا ہے کہ الگ، ضمیر صاحب آپ کے مجلس پڑھنے کی سٹائل الگ ہے، ابو ذر صاحب آپ کے الگ ہے، سراج صاحب آپ کے الگ، یہ نہ دیکھو کون کس سٹائل میں پڑھ رہا ہے، کوئی نماز پڑھاتا ہے تو جلدی پڑھاتا ہے، کوئی تھوڑا آرام سے پڑھاتا ہے، یہ نہ دیکھو نتیجہ دیکھو، نتیجہ نتیجہ کیا ہوتا ہے۔ اور یہیں سے میں نے ایک اور نتیجہ دیا تھا، کبھی کبھی مراجع کے ماننے والے بھی آپس میں اختلاف کرتے، ہمارا مرجع اچھا، ہمارا مرجع اچھا، ہمارے مولانا اچھے، ہمارے مولانا اچھے، بھائی یہ نہ دیکھو کون سیستانی ہے کون خامنائی ہے، بلکہ دیکھو ایک کا فتویٰ اور ایک کی فوج جب دونوں مل کے آتی ہیں تب IS کا پانی نچوڑا جاتا ہے۔ فالوور کے درمیان اختلاف وہ کراتے ہیں جو دونوں کو نہیں مانتے، جو نہ انہیں مانتے ہیں نہ انہیں مانتے، یہ درمیان کی کوئی تیسری قسم ہوتی ہے، یہ نہ دیکھو کون کیا کر رہا ہے، دیکھو جب دونوں ساتھ ہوئے IS کا پانی نچوڑا گیا کہ نہیں۔ روش نہ دیکھو نتیجہ دیکھو، ائمہ نے زمانے کے اعتبار سے روشیں بدلی، روشیں بدلی، اور روش کے نتیجے میں جانتے کیا ہوا، روایت عرض کر رہا ہوں آپ کے سامنے، امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کی روایت، امام ارشاد فرماتے ہیں کہ جب میدان محشر سجے گا، میدان محشر میں آوازیں گونجیں گی، صدائیں گونجیں گی، بہت سی آوازوں کا تذکرہ ہوا ہے، عین الرجبیون، کائے ماہ رجب کا روزہ رکھنے والے آئیں، عین زوار الحسین، کائے حسین کے زائرین آئیں، یہ ساری آوازوں کے درمیان ایک ساتھ ایک سلسلے میں کچھ آوازیں آئیں گی کہ کہاں ہیں معصومین کے حواریون، سب سے پہلے کہاں ہیں حواریون محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، نبی کے اصحاب کہاں ہیں، کتنے اٹھنے چاہیے بھائی، نبی کے اصحاب کتنے ہیں جو اٹھے وہاں پہ، بہت زیادہ نا بھائی، 7,00,000 تو آخری حج میں تھے، روایت کیا کہتی کتنے اٹھیں گے، 3۔ بڑی معصوم نسل اور بڑا معصوم سلسلہ، مظلوم سلسلہ رہا ہے میں معصومین کا، صرف 3، جناب سلمان، جناب مقداد، جناب ابو ذر، بس، باقی جنتی ہیں بعد میں ہوں گے، سیکنڈ لیئر میں جائیں گے، لیکن یہ خاص ایک صلوات اور پڑھ دیں، لبیک یا حسین، لبیک یا
نبی کے حواریون بس تین، سلمان، مقداد، ابو ذر، تین، اس کے بعد کوئی چوتھا نہیں پہلی لیئر میں. کہاں ہیں حواریون امام علی؟ حواریون امام علی اٹھیں، صرف چار، جناب میثم، جناب اویس قرنی، جناب محمد ابن ابی بکر، جناب عمر ابن حمیق خزائی، یہ چار کی روایت ہے بس. باقی ہیں سب سیکنڈ لیئر میں، چار افراد بس. کہاں ہیں حواریون امام حسن؟ صرف دو، سفیان ابن ابی لیلہ، حذیفہ ابن اسید غفاری، بس دو، کوئی تیسرا نہیں. کہاں ہیں حواریون حسین؟ آپ دیکھیں دنیا یہ سمجھتی ہے کہ سلح حسن نے کیا کیا ہے. جو تعداد چار تین دو، چار تین دو، اتنی مختصر تھی. جیسے ہی آواز آئے گی کہاں ہے حسین کے اصحاب، ایک ساتھ 72 اٹھ کے سامنے آ جائیں گے. یہ 72 کس نے بنایا؟ تم دیکھ رہے ہو حسن صلح کر رہے ہیں، یہ صلح نہیں کر رہے، کربلا کو 72 ساتھی دیے جا رہے ہیں. ایک ساتھ 72 افراد آ گئے. پھر اس کے بعد کہاں ہیں حواریون امام سجاد؟ بس چار. پھر گنتی کٹ گئی، کتنے پہ آ گئے؟ چار پہ. جبیر ابن مطم یا سعید ابن جبیر، سعید ابن مسیب، یحیٰ ابن ام طویل، ابو خالد کابولی، یہ چار افراد بس. کربلا کے بعد، اب یہاں سے مجھے نتیجہ دینا ہے، کربلا کے بعد روایتیں کہتی ہیں، جیسے نبی کے بعد کی روایت ہے کہ سب مرتد ہو گئے تھے تین چار کو چھوڑ کے، ویسے ہی روایت کربلا کے بعد کی ہے کہ سب ختم ہو گئے، بچے کتنے؟ تین چار. ظالم نے یہ سوچا تھا کہ ہم نے کربلا پہ ان کو بالکل نیست و نابود کر دیا ہے. میں انشاءاللہ ایک بہترین نتیجے تک لے جانا چاہتا ہوں آپ کو کہ دنیا یہ سوچ رہی امام سجاد نے کیا کیا، وہ صرف روئے. میں بتا رہا ہوں کیا کیا انہوں نے. ایک اور سلوار. سوچا تھا میں نے تین چار پہ کربلائیوں کو لا کے محدود کر دیا، سارے کربلا کے جتنے کریم افراد تھے سب کربلا میں شہید ہو گئے، اب کوئی بچا نہیں ہے. تین چار اگر صحیح لوگ بچیں گے کتنے دن چلیں گے؟ کچھ دنوں میں وہ بھی ختم ہو جائیں گے. دنیا نے یہ سمجھا تھا ہم نے انہیں محدود کر دیا. امام نے کہا کہ تو صحیح، اگر میں قیام نہیں کر سکتا ہوں میں روش بدل دوں گا، اب میں ایک روش اختیار کروں گا جسے کہا جاتا ہے غلاموں کی تربیت، شاگردوں کی تربیت. کبھی لاک ڈاؤن لگ جائے، عمومی آپ نہیں جا سکتے ہو، تو یہ نہ سمجھو راستے بند ہو گئے، شاگردوں کی تربیت کرو. جب شاگردوں کی تربیت کی جاتی ہے نا تو اس کا نتیجہ اگلے 50 سال تک دکھتا ہے، اگلے 60 سال تک دکھتا ہے. میرے قراری میں، آپ کے علاقے میں بھی جو بزرگان ہیں نا، اچھے مجلس پڑھنے والے، جو مولانا نہیں ہیں اچھی مجلس پڑھتے ہیں، اچھا مرثیہ پڑھتے ہیں، اچھے مسائل انہیں حفظ ہیں، دیندار ہیں، ان سے پوچھو کہ دیندار کیسے ہو؟ غلام عسکری صاحب کے ساتھ رہا ہوں، علامہ جوادی کے ساتھ رہا ہوں، مولانا کرار صاحب کے ساتھ رہا ہوں. ارے ان کو گزرے ہوئے تو 20-30 سال کا عرصہ ہو گیا، کہ گزرے ہوئے عرصہ بھی ہو جائے تو شاگرد نتیجے دکھایا کرتے ہیں. شاگرد نتیجے دکھایا کرتے ہیں. اگر شاگردوں کی تربیت تم نے کر دی تو بہت لمبا عرصہ پھر تمہارے ہاتھ میں رہے گا. امام نے کہا ہم شاگردوں کی تربیت کریں گے، غلاموں کی تربیت کریں گے. امام نے کیسے کیسے غلام تربیت کیے، ایک دو نہیں، 50,000 سے لے کر 1,00,000 تک کی روایت ہے. جوانوں جو سوچتے امام سجاد سے تو روئے ہیں، امام نے غلام خریدنا شروع کیا. خریدتے تھے، ایک سال تربیت کریں، تربیت کرنے کے بعد ایک سال بعد آزاد کر دیں، جاؤ سماج میں جاؤ، فائدہ کیا ہوگا؟ کہا ہمارے گھر کی تربیت کردہ ایک کنیز بھی اگر سماج میں جاتی ہے تو 20 سال قرآنی لہجے میں بولتی ہے. اس گھر کی ایک جائے تو سماج بدل دے. اگر ایک ساتھ 50,000 چلے جائیں،
اگر ان 34 سالوں میں ہم سماج کے حوالے 50,000 سے 1,00,000 غلام کرتے ہیں, نتیجہ کیا ہوگا؟ جانتے کیا نتیجہ؟ انس ابن مالک کہتا ہے کہ میں مدینے پہنچا, میں نے دیکھا وہ مدینہ جہاں پہ نبی کا استقبال ہوتا تھا جب نبی آئے تھے مکے سے, اسی مدینے میں اعلان ہو رہا ہے کہ آج ایک بہت اچھا گانا گانے والی آ رہی ہے, بہت بڑی ڈانسر آ رہی ہے مدینے میں. سارے اہل مدینہ, تابعین, تبع تابعین مدینے کے باہر دروازے پہ ڈانسر کا استقبال کر رہے ہیں. ہر گھر سے گانے کی آواز آ رہی ہے, ہر گھر سے غنا کی آواز آ رہی ہے. اتنا مدینہ بدل گیا, اتنا مدینہ تبدیل ہو گیا. انس ابن مالک کہتے کچھ عرصے کے بعد اب جب میں دوبارہ مدینہ پلٹ کے آیا, جس گلی سے گزرتا ہوں قرآن کی تلاوت, تسبیح کی آواز, تحلیل کی آواز, اذکار کی آواز, میں نے کہا یہ تبدیلی کہاں سے آئی؟ کہا یہ امام سجاد کے آزاد کردہ غلاموں کا نتیجہ ہے, جو گانوں کی طرف چلے گئے تھے انہیں پھر قرآن کی طرف بلا لیا گیا ہے. ایک صلوات پڑھ دیں محمد والے. جو گانوں کی طرف چلے گئے تھے انہیں پھر بلایا گیا ہے قرآن کی طرف. کس نے بلایا؟ امام سجاد نے. دنیا یہ سمجھ رہی تھی یہ گھر میں بیٹھے یہ انقلاب لا رہے ہیں. ایک سائلنٹ انقلاب ہے, ایک خاموش انقلاب ہے جو سماج میں برپا کیا جا رہا ہے. تم سمجھ نہ پاؤ گے, ہم بدل کے رکھ دیں گے. آج کی دنیا کی بڑی بڑی تنظیمیں جب کام کرتی تو اگلے 50 سال کے لیے. آج رزلٹ دکھ رہا ہے نا ہمیں ہندوستان میں. ہم جو دیکھتے ہیں ہر جگہ انہی کے آدمی آ گئے, انہی کے آدمی اچانک تھوڑی آئے ہیں. یہ ان کی پالیسی بہت پہلے سے کام کیا انہوں نے, تب دکھائی پڑے. یہ تمہاری پالیسی بہت بعد کی ہے, تم نے تو گندی سیاست چلی ہے. ایک الہی سیاست تھی جہاں پاک افراد تربیت کیے جا رہے تھے. ہم سماج میں ایسے افراد کو اسٹیبلش کر دیں گے, ہم سماج میں بیچ دیں گے, غلام بنائیں گے. کیسے کیسے غلام؟ سعید ابن مسیب کہتے ہیں مدینہ میں قحط کا دور تھا, میں نے دیکھا سارے لوگ دعا کر رہے ہیں بارش نازل نہیں ہو رہی. اتنے میں ایک ڈیلے پہ ایک سیاہ فام حبشی غلام اپنے ہاتھوں کو اٹھائے ہوئے, اے پروردگار باران رحمت نازل کر دے, اے پروردگار بارش بھیج دے. میں نے دیکھا بادل گھمڑ گھمڑ کے آئے اور آنے کے بعد باران رحمت نازل ہونا شروع ہو گئی. میں نے سوچا یہ کون حبشی غلام ہے, میں اس کے پیچھے پیچھے گیا. میں نے دیکھا یہ امام سجاد کے گھر میں داخل ہو گیا. میں بھی گھر میں گیا, مولا آپ سے ایک غلام لینا چاہتا ہوں, خریدنا چاہتا ہوں. امام نے کہا خریدنا کیا ہے, میں ایسے ہی گفٹ کر دوں گا. سارے غلاموں کو بلایا, کہا دیکھو اس میں کوئی ہے؟ کہا نہیں اس میں کوئی نہیں. مولا نے کہا یہ غلام ہے جو بیمار ہے. کہا مولا اسے بلائیے. جب وہ آیا دیکھا, کہا مولا یہی والا غلام تھا, اسے ہمیں دے دیجئے. مولا یہ مستجاب الدعوات ہے, ابھی اس نے دعا کیا ہے. جیسے ہی اس غلام نے سنا فوراً ہاتھوں کو جوڑ لیا, میرے مولا سے مجھے جدا نہ کرو, مجھے میرے مولا سے الگ نہ کرو. لیکن جب اصرار بڑھا اس نے ہاتھوں کو اٹھایا, اے پروردگار سید سجاد سے الگ ہو کے بھی کیا جینا, اب اگر ان سے جدا ہونا ہے میری روح قبض کر لے. تھوڑی دیر نہ گزری تھی کہ وہ دنیا سے گزر گیا. ایسے ایسے غلاموں کی تربیت کی ہے, سیاہ فام حبشی غلام. آج ہم لوگ جو افریقہ کے جنگلوں میں شیخ زقزاقی جیسے جاباز دیکھتے ہیں نا, تو ہم یہ سمجھتے ہیں یہ اچانک تیار ہو گئے. یہ اچانک تیار نہیں ہوئے, یہ سید سجاد کی محنتوں کا نتیجہ ہے. یہ سید سجاد کی محنتوں کا نتیجہ ہے. دولت نہ بھی رہے گی, اس کے حسین دل میں رہے گا. ایک اور صلوات پڑھ دیں محمد. ہمارے یہاں اگر کوئی ہمارے گھر میں کام کرنے والے ہوتے ہیں, ہم اس کو ویسا تھوڑی پڑھاتے ہیں جیسے اپنے بچوں کو پڑھاتے ہیں. اگر کوئی سیٹھ آدمی ہے اس کے بچے انگلش میڈیم میں پڑھیں گے, لیکن گھر میں کام کرنے والا جس کو سائیڈ میں کوارٹر دیا ہے اس کے بچے کہاں پڑھیں گے؟ اسی اسکول میں؟ بالکل نہیں. اس کو پڑھائیں گے کہیں ایسے ہی سرکاری اسکول میں ڈال دو, کیوں؟ کہیں یہ ہمارے بچوں کے برابر نہ آ جائے. یہ دنیا کا طریقہ ہوتا ہے کہ اپنے بچے الگ,
جو کام کرنے والے ہیں ان کے بچے الگ، وہ دریا اہل بیت تھا. اگر میرا بیٹا نوک نیزہ پہ قرآن کی تلاوت کرے گا تو جو کنیز ہوگی وہ بھی 20 سال قرآنی لہجے میں گفتگو کر کے بتائے گی. ہم تربیت کریں گے تو ایک جیسی تربیت. مولانا غلاموں سے ہٹ کے کچھ شاگردوں کی بھی تربیت کی جو غلام نہیں تھے، جس میں یہی 4 شاگرد جن کا نام لیا ہے، جناب سعید ابن جبیر. سعید ابن جبیر اتنا عظیم صحابی، حجاج کا دور ہے، حجاج کے دور میں حق بیانی کر رہے ہیں. آج کل سمجھانا آسان ہے کہ حجاج کا دور کیا دور تھا. بھائی آج جو دور ہے اس کا ایک قطرہ ہے بس، اس سے زیادہ کچھ نہیں. حجاج کے بارے میں 70,000 سادات کا خون بہایا ہے، تب تک سوتا ہی نہیں تھا جب تک کسی ایک سید کا خون نہ بہا لے. جب وہ دنیا سے گیا ہے نا، اس کی جیل میں 50,000 قیدی تھے، جس میں 16,000 ایسے قیدی جن کے جسم پہ ایک لباس بھی نہیں تھا، مرد عورت بچے سب ایک زندان میں، ایک لباس بھی نہیں. ایسا سخت ترین ظالم اس دور میں سعید ابن جبیر علی کے فضائل پڑھ رہے ہیں. آپ مجھ سے سنو علی کیا تھے، آپ مجھ سے سنو علی کے فضائل بیان کر رہا ہوں. فضائل بیان کرتے کرتے گرفتار ہو گئے سعید، لائے گئے حجاج کے پاس. جیسے ہی سامنے آئے حجاج نے کہا، اچھا اے شقی ابن قصیر، بالکل نام بدل دیا، سعید یعنی کامیاب، شقی یعنی ناکام ظالم، جبیر یعنی جوڑنے والا، قصیر یعنی توڑنے والا. حجاج نے کہا، سعید ابن جبیر نہیں کہا، کیا کہا؟ شقی ابن قصیر آؤ. جناب سعید نے کہا، اے حجاج ایک بات تو طے ہے کہ میں سعید ہوں. اذان ہو رہی کیا؟ تھوڑی دیر رک جاتے ہیں، صلوات پڑھتے رہیں، اس لیے کہ میرے مولا رسول نے بھی اور جناب زہرا نے بھی فرمایا ہے، ان سعید حق سعید کل سعید من احب علی. حقیقت میں سعید اور کامیاب وہی ہے جو علی کا چاہنے والا ہے. اے حجاج میں علی کا چاہنے والا ہوں، تو دشمن ہے. میں سعید ہوں. کہے سعید علی کے بارے میں کیا خیال ہے، جنتی ہیں کہ جہنمی؟ آسان ہے بولنا، آج ظالم کے مقابلے پہ کوئی بول سکتا ہے؟ ظالم کی گاڑی گزرتی رہے، آپ کالا پرچم لے کے چلے جاؤ، پھر نتیجہ دیکھو. سعید دربار حجاج میں بول رہے ہیں کہ علی کے بارے میں کیا خیال، جنتی ہیں کہ جہنمی؟ حجاج پوچھ رہا ہے. کہا میرا مولا نہ جنتی ہے نہ جہنمی، وہ تو جنت اور جہنم کا بانٹنے والا ہے، وہ تو مالک بہشت ہے، وہ تو مالک دوزخ ہے، وہ جسے چاہے جنت میں بھیجے جسے چاہے جہنم میں بھیجے. کہا اچھا چھوڑو، ہمارے ان دونوں کے بارے میں کیا خیال ہے؟ جناب سعید نے کہا میں کوئی ریفری نہیں ہوں کہ کسی کو جنت اور جہنم میں بھیجو، یہ میرا مولا بہتر جانتا ہے کسے کہاں بھیجنا ہے، یہ میرے ہاتھ میں نہیں، یہ میرا مولا بہتر جانتا ہے. کہا اے سعید تم کچھ بھی کر لو، ہم تمہیں قتل کر دیں گے، یہ بتاؤ کیسے قتل ہونا پسند کرو گے؟ جناب سعید نے عجیب جملہ کہا، کہا حجاج ویسے ہی مجھے مارنا جیسے تو پسند کرے کہ میدان محشر میں تجھے قتل کروں. آج جیسے تو مارے گا میدان محشر میں ویسے میں تجھے ماروں گا. لے گئے جناب سعید کو، پشت گردن سے خنجر چلنا شروع ہوئی. جناب سعید مسکرانے لگے، کیوں مسکرا رہے ہو؟ کہا اللہ کا شکر ہے ویسی شہادت مل رہی جیسے میرے مولا حسین کو ملی تھی. لیکن اس خنجر کے نیچے جناب سعید نے آخری ایک دعا کی، اے پروردگار میں آخری رہوں جو حجاج کے وسیلے سے قتل کیا جا رہا ہوں. تاریخ کہتی ہے 15 دن نہ گزرے تھے کہ حجاج واسلے جہنم ہو گیا، اور ان 15 دن میں برابر رات کو اٹھ اٹھ کے کہتا تھا سعید مجھے چھوڑ دو، سعید مجھے چھوڑ دو، سعید مجھے چھوڑ دو. اے دنیا والوں، علی کا غلام مجبور نہیں ہوتا ہے، اگر خنجر کے نیچے بھی وہ بد دعا کر دے تو حجاج جیسا ظالم بھی 15 دن سے زیادہ نہیں رہ سکتا. ایک صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد.
ابو خالد کابلی، یحییٰ ابن ام طویل، سعید ابن مسیب، سب کی اپنی اپنی داستانیں، لیکن اس میں دو بچے، دو کو قتل کر دیا۔ ظالم کیوں قتل کر رہا تھا؟ میں اب جس نتیجے پہ لے جانا چاہتا ہوں، اس لیے کہ ہم نے سب کو کربلا میں مار دیا، یہ شمع اب اس سے آگے جل نہ پائے، یہیں پہ ہم شمع بجھا دیں گے، اب یہ شمع آگے روشن نہ ہونے پائے۔ اس نے کیا کوشش کی؟ شمع بجھ جائے، بجھ جائے، بجھ جائے۔ سید سجاد نے کہا، جس شمع کو تم گل کر رہے ہو، بجھنے سے پہلے یہ ہزاروں شمعوں کو روشن کر چکی ہے، یہ ہزاروں چراغوں کو جلا چکی ہے، تم مارتے رہو، یہ چراغ جلتا رہے گا۔ دنیا نے یہ سمجھا تھا یہ سلسلہ شیعیت ختم ہو جائے گا، لیکن چراغ سے چراغ ایسا جلا کہ اگر غیبت کا زمانہ بھی آیا تو چراغ ختم نہ ہوئے۔ کبھی کلینی کی صورت میں، کبھی مفید کی صورت میں، کبھی سید رضی، کبھی سید مرتضیٰ، کبھی سید ابن طاووس، کبھی علامہ تبرسی، کبھی ابن شہر آشوب، کبھی ابن زہرا، کبھی صاحب ہدایت، کبھی ملا مراتی، کبھی شہید اول، کبھی شہید ثانی، کبھی مجلسی اول، کبھی مجلسی ثانی، کبھی شیخ الرعاملی، کبھی علامہ مجلسی، کبھی نائنی، کبھی اصفہانی، کبھی عراقی، کبھی صاحب کفایہ، کبھی صاحب جواہر، کبھی آ کے آیت اللہ خمینی بنا، کبھی آیت اللہ سیستانی، کبھی آیت اللہ خامنئی، چراغ سے چراغ جلتا رہا۔ تم نے جسے کربلا میں ختم کرنا چاہا تھا، آج جلتے جلتے چراغ تمہاری مسجد میں بھی جو نماز پڑھا رہا ہے۔ بھائی دنیا یہ سمجھتی ہوا کیا؟ تمہاری مسجد میں بھی جو نماز پڑھا رہا ہے نا، اس کی مستقل روشنی نہیں ہے، یہ چراغ وہیں سے جلا ہے جہاں سے سید سجاد نے روشن کیا تھا۔ ایک صلوات پڑھ دیں محمد وآل محمد۔ میں نے کہا نا، تربیت شاگرد کا نتیجہ 30-40 سال کے بعد دکھتا ہے۔ جب انقلاب ایران آیا، بہت سے لوگوں نے مخالفت کی، اپنے بھی غیر بھی، سب نے مخالفت کی۔ نتیجہ یہ ہوا کہ آج 40 سال کے بعد جو مخالفت کرنے والے تھے، ان کا نکاح بھی وہی پڑھا رہا ہے جنہوں نے وہاں سے تعلیم لی ہے۔ آپ کی مسجد میں نماز بھی وہی پڑھا رہا ہے جو حوضات سے ہو کے آئے ہیں۔ یہ جو بھی حوزہ اسلامیہ ایران یا عراق، جتنے علماء کا میں نے تذکرہ کیا، سب ایران کے نہیں تھے، کتنے ایسے تھے جو حوزہ اسلامیہ عراق میں پروان چڑھے ہیں، یہ جو بھی وہاں سے تعلیم لے کے آ رہے ہیں، آج چاہے جتنا برا کہتے رہو نا، اس چراغ کے پاس تمہیں آنا پڑے گا۔ اگر تمہیں دو رکعت نماز بھی پڑھنی ہے تو جس کے پیچھے پڑھ رہے ہو، اس نے بھی اپنی روشنی وہی سے لی ہوئی ہے۔ دنیا یہ سمجھتی ہے امام سجاد نے کیا کیا۔ امام سجاد نے ایک ایسے چراغ کو جلایا ہے جو قیامت تک کبھی بجھے گا نہیں۔ ایک اور صلوات پڑھ دیں۔ ایسا چراغ جلایا جو آج تک روشن ہے۔ امام سجاد صرف روئے نہیں ہیں، اگر روتے تو ہم تک صرف گریہ پہنچتا، لیکن امام نے علم کی شمع روشن کی ہے جو آج تک جاری و ساری ہے، جو آج تک ہر جگہ چل کے بتا رہی ہے، وہ محنت امام سجاد۔ اور اسی لیے جب دنیا کو آج تعجب ہوتا ہے نا، دنیا کو تعجب ہوتا ہے کہ آخر کہاں سے طاقت مل رہی ہے سید حسن نصر اللہ کو کہ اسرائیل کے بغل میں بیٹھے ہیں، ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بول رہے ہیں۔ بھائی یہ طاقت کہاں سے مل رہی؟ ہم تو اتنا دور رہتے ہیں موسیٰ سے ڈرتے ہوئے، اس لیے کہ ٹارگٹ کلنگ میں ماہر ہے، کہیں بھی آ کے تمہیں مار دیں گے۔ دور دور مار دیتے، وہ پڑوس میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ بغل میں بیٹھ کے یہ کام کر رہے ہیں۔ طاقت کہاں سے ملی؟ حوصلہ کہاں سے ملا؟ سید حسن نصر اللہ کا کمال نہیں ہے، یہ سید سیستانی کا کمال نہیں ہے، یہ سید خامنئی کا کمال نہیں ہے، بلکہ چونکہ انہوں نے درس لیا ہے ایک قیدی سے جس نے یزید کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے گفتگو کی تھی۔
دربار میں بول رہے ہیں، ہمارا چاہنے والا ظالم کی نگاہوں میں نگاہیں ڈال کے بولے گا، ان کا خود کا کچھ نہیں. اور اسی لیے ایک جملہ اور آگے بڑھا دوں، ہمارے یہاں اور دوسرے مسلک میں ایک امتیاز اور ہے. دوسرے مسلک میں جب کوئی بڑا عالم بنتا ہے تو آپ دیکھیں گے کہ ایک فرقہ اس کے نام کا چل جاتا ہے. آپ بڑے بڑے فرقے لے لیں، میں نام نہیں لوں گا ایک بھی، لیکن آپ جتنا دیکھیں گے سلسلے جو ہوتے ہیں نا، کس کے نام کا، یہ فلا مولانا تھے ان کے نام کا، یہ فلا عالم تھے ان کے نام کا، فلا عالم تھے ان کے نام کا، یہ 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 فلا فلا کس کا، عالم کے نام کا. سب کے سلسلے چلتے ہیں، لیکن ہمارے یہاں کوئی کلینیہ ہے، کوئی طاؤسیہ، کوئی صدوقیہ، کوئی مفیدیہ، کوئی سیستانیہ دکھ جائے، کوئی خامنیہ دکھ جائے، کوئی نصر اللہیہ نظر آ جائے، کوئی مل جائے صاحب جواہر والا، کوئی مل جائے صاحب کفایہ والا، کوئی مل جائے اصفہانیہ، نہیں نا. کیوں؟ اس لیے کہ باقی مسلک کے علماء انہوں نے اپنا نام بچانا چاہا، ہمارے والوں نے بتایا عالم کتنا بڑا کیوں نہ ہو، پرچم ایک ہے جسے حسینی کہا جاتا ہے. ہم سب ایک پرچم کے نیچے، جس پرچم کو حسینی پرچم کہا جاتا ہے. ہمارے یہاں علماء نے اپنے نام بچائے ہی نہیں، ہم ان کے نام کا تذکرہ کریں گے جیسا کل شب میں میں نے عرض کیا. پروردگار ہمارے نام کو بچائے گا، ہم اپنے نام کے فرقے نہیں بنائیں گے. ہمارے یہاں بس ایک پرچم ہے، پرچم حسینی، بس اور بس. اسی لیے اے عزادارو، چاہے جتنا آپس میں اختلاف کر لو، چاہے جتنا لڑ لو، میدان محشر میں ایک ہی پرچم کے نیچے آنا پڑے گا. وہاں کہہ ہی نہیں سکتے ہو کہ مولا اگر یہ والی انجمن آئے گی تو ہماری انجمن نہیں لگے گی، اور اگر نہ لگاؤ گے تو پھر کسی اور کے پرچم کے تحت جانا پڑے گا، جہاں سے سیدھا راستہ سقر کا ہے، جنت کا نہیں ہے. پرچم بس ایک ہوگا، وہاں تو ہو ہی نہیں سکتا یہ والی انجمن چلی جائے گی، آگے بڑھے گی تب ہم لگائیں گے پیچھے سے، نہیں، آنا پڑے گا سب کو ساتھ میں. ایک ہی پرچم جسے پرچم حسینی کہا جاتا ہے، جو پرچم حضرت عباس کے ہاتھوں میں انشاءاللہ ہوگا، ہم سب اس پرچم کے نیچے رہیں گے. تو آخر کو جب وہاں ایک ہی پرچم کے نیچے ہونا ہے تو یہیں کیوں نہ دل ملا لیا جائے. مجھ سے کہا گیا کہ یہ گاؤں کے آخری پروگرام ہے ایام عزاء کا، باقاعدہ آخری پروگرام، جاتے جاتے کچھ بدلنا چاہیے یا نہیں ہم کو؟ آخری پروگرام اگر ہے تو ہم لوگ جو 29 ذیلحج کو تھے، آج کچھ بدلے یا نہیں بدلے؟ ہم یہ کہہ ہی نہیں سکتے یہ آئیں گے تو ہم نہیں آئیں گے. کئی بار میں نے عرض کیا، کربلا نے یہی چیز تو ہمیں بتائی ہے کہ اگر زہیر علوی نہیں تھے، زہیر کو زہیر عثمانی کہا جاتا تھا، لیکن حبیب علوی نے ایک بار بھی نہ کہا اگر زہیر عثمانی کو بلاؤ گے تو حبیب علوی نہیں آئے گا، نہیں میں آؤں گا. اس لیے کہ ایک پرچم ہے، پرچم حسینی، اس کے نیچے آنے کے بعد پھر کوئی مسلک نہیں رہتا، سب حسینی ہو جاتے ہیں، سب حسینی ہو جاتے ہیں. بدلیں، کتنا بدلیں گے ہم اپنے آپ کو؟ ہم نے اپنے آپ کو کتنا چینج کیا کربلا سے فرش ازا پہ آ گئے، کچھ تبدیلی آئی، کچھ بدلے ہم؟ اپنا ایگو دفن کر دیں، ذاتی تمنائیں مٹا دیں، ذاتی خواہشوں کو دفن کر دیں. خواہش تو امام حسین کی بھی بہت سی تھیں. آج ہم گناہگار ہوتے ہوئے چاہتے ہیں کہ جب دنیا سے جائیں تو طیبہ کی ہوا نصیب ہو، طیبہ کی فضا نصیب ہو، مدینہ کی مٹی نصیب ہو، سب چاہتے ہیں نا. حسین بھی تو چاہتے تھے مدینہ کی مٹی نصیب ہو، لیکن مولا نے مدینہ چھوڑ دیا. اگر اسلام کے لیے اپنی ذاتی خواہش کو دفن کرنا پڑے تو ہم دفن کر دیں گے، اسلام کو دیکھیں گے، ہم دین کو دیکھیں گے. اے جوانوں، طے کر لو ہم مولائی ہیں، ہم حسینی ہیں، ہمارا خود کا کوئی ایگو نہیں ہے. مولا ہم آپ کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر رہے ہیں.
جانتے ہیں کس نے کیا کیا قربان کیا. ابھی مولانا نے جو مصائب پڑھے تھے شہزادی جناب سکینہ کے متعلق عرض کیا ہے, میں بھی چاہتا ہوں کہ جناب سکینہ سے ہی گفتگو کی ابتدا کی جائے, اس لیے کہ اربعین میں اہل حرم میں ساری بیویاں کربلا پہنچی ہیں. اگر کوئی بیوی کربلا نہیں پہنچی تو اس کا نام ہے سکینہ. سکینہ کی بھی اپنی تمنائیں تھیں, سکینہ کی بھی اپنی خواہشیں تھیں, بی بی سکینہ کی بھی اپنی محبتیں تھیں. روایتیں کہتی ہیں جناب سکینہ کو تین چیز بڑی پیاری تھی, تین چیز سے بڑا عشق تھا جناب سکینہ کو. کون کون سی چیزیں؟ سب سے پہلے وطن مدینہ بہت پیارا تھا, چچا کا سینہ بہت پیارا تھا, چچا عباس بہت پیارا تھا, بابا حسین کا سینہ بہت پیارا تھا. یہ تین محبتیں جناب سکینہ کی. 27 رجب سن 60 ہجری تک سکینہ مطمئن ہے, تینوں محبتیں ساتھ میں ہیں سکینہ کے. بڑی اچھی زندگی گزر رہی ہے, وطن میں بھی ہیں, چچا بھی ہیں, بابا بھی ہیں, ساری محبت ساتھ میں ہے, سکینہ مطمئن. لیکن یہاں تک کی آواز آئی ہمیں مدینہ چھوڑنا ہے. سکینہ نے دیکھا دو محبتیں کربلا جا رہی ہیں, ایک محبت وطن کی یہیں رہ جائے گی. طریقہ تو یہی ہے, جدھر دو محبت ہے ادھر چلو, ایک کو چھوڑ دو. سکینہ نے وطن چھوڑ دیا, کوئی بات نہیں, چچا تو ساتھ میں رہیں گے, بابا تو ساتھ میں رہیں گے, میں چچا کے ساتھ جاؤں گی, میں بابا کے ساتھ جاؤں گی. لیکن روایت کہتی ہے جب یہ قافلہ ذرا آگے بڑھا ہے, مڑ مڑ کے مدینے کو دیکھ رہی تھی, اے دادا کے مدینے وعدہ کرتی ہو پلٹ کے ضرور آؤں گی. اشکمل اللہ, میں وعدہ کر رہی ہوں پلٹ کے آؤں گی. آ گئی کربلا سکینہ, سکینہ مطمئن ہے, کوئی بات نہیں, ایک محبت چھوٹی ہے, دو محبت تو ساتھ میں ہے, دو محبت ساتھ میں. 10ویں محرم آ گئی, سکینہ ابھی بھی مطمئن ہے, دو محبت ساتھ میں. شاید یہی وجہ تھی جب عباس جانے لگے, مشق سکینہ کو عباس کے حوالے کیا, بچوں کو اکٹھا کیا, اے بچوں میرا چچا با وفا ہے, پانی لے کے ضرور آئے گا. اشکمل اللہ, سکینہ بچوں کو لے کے انتظار کر رہی ہے, علم آیا. لیکن اب جو علم قریب آیا, علم تو آیا, علم دار نہ آیا, بابا کے قدموں پہ گر گئی, اے بابا میرے چچا کو کہاں چھوڑا. اے سکینہ اب چچا کا انتظار نہ کرنا, اب بابا کے سینے پہ سو جانا. ہائے سکینہ, دو محبت چھوٹ گئی. اب ماہر نفسیات کہتے ہیں اگر دو محبت چھوٹ جائے انسان کی ساری محبت ادھر پلٹ جاتی ہے جو بچی ہے, ساری محبت وہاں آ جاتی ہے جو بچی ہے. ایک ہی محبت تو بچی ہے جسے حسین کہا جاتا ہے, ایک ہی محبت بچی ہے جسے حسین کہا جاتا ہے. اسی لیے روایت کہتی جب امام حسین رخصت آخر کے لیے خیمے میں آئے ہیں نا, اور خیمے سے نکلنا چاہتے, عجیب منظر ہے. علامہ مجلسی بیان کرتے, میں بیٹھا ہوا تھا, اتنے میں ایک شخص آیا, اس نے کہا علامہ مجلسی میں امام زمانہ کا قاصد ہوں. امام نے بھیجا ہے, کہا علامہ مجلسی سے کہو امام حسین کے مصائب جب پڑھیں, کوئی مصیبت پڑھنی چاہے نہ پڑھیں, وقت الوداع ضرور پڑھیں. ضرور پڑے. کیوں؟ اللہ ملسی نے سوال کیا, کیوں؟ کہا اس لیے کہ بیبیاں صبح سے اب تک جو بھی جا رہا تھا نا, بیبیوں کے اطمینان تھا, آن و محمد جا رہے ہیں لیکن حسین موجود ہیں, اکبر جا رہے ہیں لیکن حسین موجود ہیں, عباس جا رہے ہیں لیکن حسین موجود ہیں, قاسم جا رہے ہیں لیکن حسین موجود. لیکن اب جو آقا چلے, کوئی بیبی دائیں شانے کو تھام لیتی, اے آقا کس کے حوالے کر کے جا رہا.
عائشہ آئینے کو تھام لیتی ہے، یہاں تک کہ حسین مقتل میں آئے، ابھی گھوڑے پہ سوار ہو کے ذرا آگے بڑھے تھے، محسوس ہوا پیچھے کوئی آتا ہے، اب جو پلٹ کے دیکھا بہن زینب، اے بھیا آہستہ، بھیا آہستہ، ایک وصیت یاد آ گئی، بھیا بابا کی وصیت ہے، ایسے نہیں، بھیا گھوڑے سے زمین پہ آئے، حسین گھوڑے سے زمین پہ آئے، جناب زینب آگے بڑھی، حسین کے گلے کا بوسا دیا، بابا نے کہا تھا اس گلے کو چوم لینا، اس کے بعد یہ گلا نصیب نہ ہوگا، حسین آگے بڑھے، جناب زینب کے شانوں کا بوسا دیا، اے بہن زینب صبر کرنا، اس میں ریسمان ظلم بدے گی، لیکن تاریخ اب کہتی ہے حسین ابھی آگے بڑھنا چاہتے، چار سالہ بچی آ گئی، بابا میری بھی ایک فرمائش ہے، وہ سکینہ جس کی دو محبت پہلے چھوڑ چکی ہے، ایک ہی محبت بچی، اے بابا بس ایک فرمائش ہے، آخری فرمائش، بابا ایسے نہیں، زمین کربلا پہ لیٹ جائیں، بابا حسین زمین کربلا پہ لیٹ گئے، سکینہ آگے بڑھی، اپنے سر کو حسین کے سینے پہ رکھا، اے بابا اب ایسے ہاتھ پھیریے جیسے یتیموں کے سر، میری لاڈلی ابھی میں زندہ ہوں، نہیں بابا جائیے، خدا حافظ، خدا حافظ، ہائے بچی تینوں محبت چھوٹ گئی، انتظار کرتی رہ گئی، زلجنا آیا، زلجنا سوار نہ آیا، لیکن اب پھر ماہر نفسیات کہتے ہیں کہ اگر محبتیں چھوٹ جاتی ہے نا تو ساری محبت کدھر پلٹتی ہے، جہاں جانے کا امکان ہوتا ہے، چچا واپس نہیں آ سکتے، بابا واپس نہیں آ سکتے، وطن تو جا سکتے ہیں، وطن تو جا سکتے ہیں نا، شاید یہی وجہ تھی زندان شام میں جب اڑتے ہوئے پرندوں کو دیکھتی تھی، اے پپی اما یہ پرندے کہاں جا رہے ہیں، میری لاڈلی یہ اپنے وطن جا رہے، پھپھی اما ہمیں وطن جانا کب نصیب ہوگا، ہم اپنے وطن کب جائیں گے، لیکن آئے بچی دنیا سے تینوں محبت لے کے رخصت ہو گئی، تاریخ کہتی ہے جب رہائی ملی بیبیوں کی چادریں آئیں، ساری چادر تقسیم ہو گئی، ایک ننی سی چادر بچی، زینب نے چادر کو لیا لے کے گئی تربت سکینہ پہ ڈال دیا، اے بچی اٹھو وطن جا رہے ہیں، اے بچی چلو رہائی، اشوکم اللہ قافلہ رہا ہو گیا، یہ لوگ کربلا کے قریب پہنچ رہے ہیں، رسول کا صحابی جابر اپنے شاگرد عطیہ اوفی کے ہمراہ، پہلا ظاہر امام حسین، عطیہ اوفی روایت کرتے ہیں کہ میں جابر کے ساتھ کربلا پہنچا، جناب جابر نے کہا میرے ہاتھ کو پکڑو، فرات کے کنارے لے کے چلو، ہم فرات کے قریب پہنچے، فرات میں غسل کیا، غسل کر کے قبر امام حسین کے قریب آئے، جابر نے کہا دیا میرے ہاتھ کو حسین کے لحد پہ رکھو، ہاتھ کو جابر نے رکھا، عطیا کہتے ہیں جناب جابر نے یہاں پر تین بار کہا یا حسین، یا حسین، کوئی جواب نہ آیا، امام حسین سے جب ملاقات ہوتی تھی امام حسین گلے لگا لیتے تھے، کوئی جواب نہ آیا، جانتے جابر نے کہا، کہا جابر نے کہا حبیب حبیب لا یجیب حبیبا، اے میرے دوست کیسے دوست ہو جو دوست کا جواب نہیں دے رہے ہو، خود سوال کیا لیکن پھر خود ہی جواب دیا، ہاں میرا مولا جواب دے تو کیسے، اس کی شہرہ کے گردن کاٹ دی گئی ہے،
معلوم ہے وہ حسین کر رہے تھے، اتنے میں بی بیوں کا کاروان کربلا پہنچا. جب کاروان اپنے وطن آتا ہے، جیا جہاں سے گئے ہیں، خدا نہ خواستہ کسی کا کوئی چاہنے والا عزیز و قارب کسی ہاسپٹل میں اگر دنیا سے گیا ہو، آپ 20 سال کے بعد بھی اس ہاسپٹل کے بغل سے گزریں گے نا، اپنا مرحوم یاد آئے گا. میرا بھائی یہی دنیا سے گیا تھا، میرا عزیز یہی دنیا سے گیا تھا، یہاں پہ یہ مصیبت ہوئی. بیویاں کربلا سے قریب ہو رہی ہیں، سب کو اپنے اپنے ورثہ یاد آ رہے. اسی لیے جب کاروان کربلا پہنچا، بیویوں نے اپنے آپ کو اونٹ سے گرانا شروع کیا. زینب کوہنیوں کے بل چل کے تربت امام حسین کے قریب پہنچے. اے بھیا آ گئی زینب، اے بھیا برے مظالم برداشت کے، بھیا برے تازیانے سے، بھیا لیکن معاف کرنا اس امانت کو نہیں لائی جسے سکینہ کہتے ہیں. اے بھیا زندہ نے شام میں سکینہ کو چھوڑ آئی، اے بھیا لیکن دین بچا لائی. سَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ. إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. رَضًا بِقَضَائِهِ وَتَسْلِيمًا لِأَمْرِهِ إِلَٰهِ بِحَقِّ الزَّهْرَا وَأَبِيهَا وَأَهْلِهَا وَبَنِيهَا وَالسِّرِّ الْمُسْتَوْدَعِ فِيهَا. پروردگار ہماری اس مختصر سی مجلس اعضاء کو قبول فرما، جہاں جہاں بھی مسلمانان ہیں ان کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما، ہم میں جو بیمار ہیں ان کی بیماری کو دور فرما، ہم میں جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرما. پروردگار ایام عزا کے طفیل میں ہمارے درمیان آپسی محبت قائم کر دے. پروردگار ہمارے جتنے بھی گناہ ہیں انہیں معاف فرما. پروردگار حقیقی منتقم خون حسینی امام عصر کے ظہر میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے اعوان و انصار میں شمار فرما. ماتم حسین. Hey, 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 hey
حسین نے اکبر سے یہ کہا، مڑ مڑ کے میرے لال مجھے دیکھتے رہو، رہ جائے نہ
سے کہتا ہوں میں تم سے یہ خدا اکبر سے